बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद अफजल नासिर भट्टी और आप देख रहे हैं मेरी जंग यूट्यूब चैनल। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 मई 2023 और मंगल का दिन है। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ कसूर के नवाही गांव मंडी उस्मानवाला रोडे के नज़दीक एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जिसमें एक मेहनतकश आबिद की बेटी 8 साला बेटी महरीन को आवारा कुत्तों ने नोच कर, काट कर, भंभोड़ कर हलाक कर डाला। और अब मासूम महरीन हुकूमत पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान, हुकूमत पंजाब और ज़िली इंतज़ामिया कसूर से सवाल करती है कि ये कैसा मुल्क है, ये कैसा कानून है कि जिसमें आवारा कुत्तों को तो हुकूक दे दिए गए हैं लेकिन इंसानों को कोई हुकूक नहीं दिए गए। आवारा कुत्तों के हुकूक इंसानी हुकूक से ज़्यादा हैं। ये कैसा मादरे वतन है, ये कैसा वतनी अज़ीज़ है कि जिसमें आवारा कुत्तों को उनकी जान की ज़मानत दे दी गई है लेकिन इंसानों को उनकी जान की ज़मानत नहीं दी गई। मासूम महरीन ये भी सवाल करती है कि मैं किसके हाथ पे अपना लहू तलाश करूं। अब हम सबसे पहले आपको बताते हैं कि मासूम महरीन कौन थी, वो किसकी बेटी थी और इसके साथ उस दिन क्या अफसोसनाक वाक़या पेश आया और कैसे वो वाक़या पेश आया उसके साथ। जी नाज़रीन, 8 साला महरीन प्रेप क्लास की तालिबा थी। उसका वालिद आबिद गांव में दर्जियों का काम करता है और एक मेहनतकश है। आबिद के 4 बच्चे हैं, जिनमें से 3 बेटे और 1 बेटी थी। महरीन सबसे छोटी थी। वक़ुआ के रोज़ यानी 14 अप्रैल, जिस दिन 23वां रोज़ा था, महरीन ट्यूशन पढ़कर दोपहर 2-3 बजे के करीब अपने घर वापस आ रही थी कि रास्ते में उस पर आवारा कुत्तों ने हमला कर दिया। उसको काटा, नोचा, उसको भंभोड़ते रहे, जिससे महरीन शदीद ज़ख्मी हो गई, लहूलुहान हो गई। ताहम हमसायों ने उसकी जान कुत्तों से छुड़वाई। उसके वालिद को, आबिद को जब इतला मिलती है तो वो अपनी बेटी को फौरी तौर पर DHQ हॉस्पिटल कसूर लेकर चला जाता है, जहाँ से बच्ची की वैक्सीनेशन करवाई जाती है। लेकिन बच्ची की हालत नहीं संभलती। 2-3 दफ़ा वैक्सीनेशन करवाने के बाद आबिद अपनी बेटी को चिल्ड्रन अस्पताल लाहौर, इत्तफाक अस्पताल, जनरल अस्पताल और दीगर सेंटर्स पर लेकर मारा फिरता रहा और उसका इलाज करवाता रहा। लेकिन आखिरकार जनरल अस्पताल में गुज़िश्ता रोज़ वो जान की बाजी हार गई। जी नाज़रीन, हमने ज़िला कसूर में कुत्तों के काटने के वाक़यात के हवाले से 12 दिसंबर 2022 को एक स्टोरी की थी। इस स्टोरी में हमने कुत्तों के काटने के वाक़यात के हवाले से तमाम फैक्ट्स एंड फिगर्स पेश किए थे। इस स्टोरी के चंद अहम पॉइंट्स हम आपकी खिदमत में दोबारा पेश करते हैं। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को गौर से मुलाज़ा फरमाएँ। आज हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं मुफाद आमा के हवाले से एक और अहम स्टोरी, जिसको देखकर सुनकर आप भी चौंक उठेंगे। नाज़रीन, पंजाब भर में आवारा कुत्तों के काटने के मजमूई वाक़यात में तशवीशनाक हद तक इजाफ़ा हो गया है। पंजाब के एक खुफिया तहकीकाती इदारे की जानिब से चीफ सेक्रेटरी पंजाब को भिजवाई गई रिपोर्ट के मुताबिक 1 जनवरी से 15 अगस्त तक यानी 7.5 माह के दौरान पंजाब भर में कुत्तों के काटने के 7,513 वाक़यात पेश आए, जिनमें 7,517 अफराद ज़ख्मी जबकि 8 अफराद हलाक हुए। जबकि ज़िला कसूर में आवारा कुत्तों के काटने के वाक़यात में भी बेतहाशा इजाफ़ा देखने में आया है और इन 7.5 माह के दौरान मुबैना तौर पर पंजाब भर के तमाम अजला में सबसे ज़्यादा वाक़यात ज़िला कसूर में पेश आए, जबकि दूसरी तरफ
کتوں کو کنٹرول کرنے، ان کا خاتمہ کرنے یا ان کو کاسٹریٹ یعنی خصی کرنے کے حوالے سے ضلع قصور کے متعلقہ اداروں اور ضلعی انتظامیہ کی کارکردگی انتہائی مایوس کن اور ناقص نظر آتی ہے۔ شاید متعلقہ ادارے اور ضلعی انتظامیہ ہاتھ پر ہاتھ رکھے کسی بڑے سانحے کا انتظار کر رہے ہیں کہ کب کوئی کتا کسی شہری کو کاٹے، کسی بچی کو نوچے یا کسی بچے کو بمبھوڑے اور وہ کیس میڈیا میں ہائی لائٹ ہو تو اس کے بعد ضلعی انتظامیہ آوارہ کتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی آپریشن شروع کرے۔ بہرحال اس حوالے سے ضلعی انتظامیہ اور دیگر متعلقہ اداروں کی عدم دلچسپی ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے ملاحظہ فرمایا، میں نے اپنے سابقہ ویلاگ میں ضلعی انتظامیہ قصور کو آوارہ کتوں کے حوالے سے جن خدشات اور خطرات سے آگاہ کیا تھا، بالکل وہی کچھ ہو چکا ہے، جو کہ ایک لمحہ فکریہ ہے ہم سب کے لیے بھی اور ضلعی انتظامیہ کے لیے بھی۔ لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ معصوم ماہرین کی موت کا ذمہ دار کون ہے؟ ماہرین کی موت حکومت پاکستان، ریاست پاکستان، حکومت پنجاب اور ضلعی انتظامیہ قصور اور ہمارے فرسودہ اور گھسے پیٹے سسٹم کے منہ پر ایک زوردار زناٹے تار تھپڑ ہے۔ کوئی ایسا محکمہ نہیں ہوگا جو ماہرین کی موت کی ذمہ داری قبول کرے، کوئی ایسا محکمہ نہیں ہوگا جو اس بات کے لیے تیار ہو کہ وہ یہ مانے کہ یہ اس کی غفلت تھی، اس کی لاپرواہی تھی۔ آپ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر قصور سے بات کر کے دیکھ لیں، وہ کہیں گے کہ یہ ذمہ داری لوکل گورنمنٹ کی ہے۔ آپ ضلع کونسل قصور کے افسران سے بات کر کے دیکھیں، وہ کہیں گے کہ یہ ذمہ داری، یہ سارا کام جو ہے یہ میونسپل کمیٹی قصور کے ذمہ ہے۔ جب آپ میونسپل کمیٹی قصور کے افسران سے رابطہ کریں گے تو وہ آپ کو ریفر کر دیں گے محکمہ ہیلتھ کی طرف۔ آپ محکمہ ہیلتھ سے رابطہ کریں گے تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ یہ تو لائف سٹاک کی ذمہ داری ہے۔ اسی طرح تمام افسران ایک دوسرے پر ذمہ داری ڈال کر اپنے آپ کو بری ذمہ کرتے رہیں گے۔ اور جو افسوسناک بات ہے وہ یہ ہے کہ ضلع بھر میں ڈپٹی کمشنر سمیت جتنے بھی متعلقہ افسران ہیں، جتنے بھی متعلقہ محکمے ہیں، وہ آوارہ کتوں کے حوالے سے، آوارہ کتوں کو تلف کرنے کے حوالے سے، آوارہ کتوں کو کاسٹریٹ کرنے کے حوالے سے، ان کو خصی کرنے کے حوالے سے کوئی کام نہیں کر رہے۔ صرف بند کمروں میں میٹنگیں کرنے اور رپورٹس بنانے تک ان کی ذمہ داریاں محدود ہیں۔ اس سے زیادہ ان کی کارکردگی اس حوالے سے بالکل صفر نظر آتی ہے۔ اور پھر سب سے بڑے ظلم کی بات یہ ہے کہ آوارہ کتوں کو قانونی طور پر زہر نہیں دیا جا سکتا، یعنی دوسرے الفاظ میں اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے حقوق، آوارہ کتوں کے حقوق انسانی حقوق سے کہیں زیادہ ہیں۔ ان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ ہمارے جگر گوشوں کو نوچتے رہیں، کاٹتے رہیں، بمبھوڑتے رہیں، ان کی زندگیوں سے کھیلتے رہیں، لیکن اس کے جواب میں قانون کے مطابق کوئی کارروائی آوارہ کتوں کے خلاف نہیں کی جا سکتی۔ زیادہ سے زیادہ یہ ہے کہ قانونی طور پر آوارہ کتوں کو کاسٹریٹ یعنی خصی کیا جا سکتا ہے، لیکن پھر افسوس کی بات یہ ہے کہ کتوں کو کاسٹریٹ کرنے کے حوالے سے، ان کو خصی کرنے کے حوالے سے بھی ضلع قصور انتظامیہ کی کارکردگی بھی بالکل صفر نظر آتی ہے۔ اور وہ فرسودہ نظام، وہ گھسا پٹا سسٹم جس میں آوارہ کتوں کے حقوق انسانی حقوق سے زیادہ ہوں، جہاں پر آوارہ کتوں کی جان انسانی جان سے زیادہ قیمتی ہو، ایسے فرسودہ نظام پر 100 مرتبہ لعنت بھیجنی چاہیے۔ اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ عوام الناس کو آوارہ کتوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے، جبکہ ضلعی انتظامیہ اور دیگر تمام متعلقہ ادارے خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف ہیں، چشم پوشی کرنے میں مصروف ہیں۔ کوئی محکمہ اپنا کام نہیں کرنا چاہتا، اپنی ڈیوٹی نہیں کرنا چاہتا، اپنی ذمہ داریاں ایک دوسرے پر ڈالنا چاہتا ہے، اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور یہی وجہ ہے، جیسا کہ میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی کہ جو میں نے پہلے ویلاگ میں کہا تھا کہ انتظامیہ تب اٹھے گی، انتظامیہ تب کوئی ایکشن لے گی جب کسی کا جگر گوشہ، جب کسی کا بیٹا، جب کسی کی بیٹی کو کتے چیر پھاڑ ڈالیں گے، اور ایسا ہو چکا ہے۔ اور میں اب بھی کہتا ہوں کہ اگر ضلعی انتظامیہ قصور نے
आवारा कुत्तों को कंट्रोल करने के हवाले से कोई ठोस इक़दामात ना किए, कोई स्टेप्स ना किए, कोई कार्रवाई ना की, तो फिर लोगों के लख्ते जिगर ऐसे ही कुत्तों के मुंह का निवाला बनते रहेंगे, अपनी जान से हाथ धोते रहेंगे और ज़िले इंतज़ामिया हाथ पर हाथ रख कर खामोशी से ये सब तमाशा देखती रहेगी। इसके साथ ही मोहम्मद अफजल नासिर भट्टी को इजाज़त दीजिए मेरी जंग यूट्यूब चैनल से। अल्लाह हाफिज़।